نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد وانك لعلى خلق عظيم صدق الله العظيم وصدق الرسول النبيين والمرسلين برحمتك يا ارحم الراحمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله میرے نہایت ہی قابل احترام واجب الاحترام بھائیو بزرگو دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العزت کا بے پایا احسان اللہ کا کرم کہ اللہ پاک نے ہمیں جمعہ کا دن نصیب فرمایا دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت اس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت نصیب فرمایا اللہ رب العزت آپ کی اور میری دکھ کی راتوں کو سکھ کا سویرا نصیب فرمایا مجھے صحیح الفاظ میں بیان کرنے آپ کو اور مجھ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمایا جتنے میرے دوست احباب اولین میں آئے ہیں اللہ رب العزت آپ کو اولین میں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے آپ کے والدین کو اللہ پاک جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے اور آپ کے والدین کے صدقے اللہ پاک میرے والدین کو جنت الفردوس میں جو میں نے قرآن مجید فرقان حمید کی آیات مبارکہ تلاوت کی ہے یہ ہوتا ہے ایک ہوتی ہے نعت جو میں اور آپ پڑھتے ہیں یہ بھی ایک نعت ہے آقا کی حمد و ثنا کرنا یہ ایک نعت ہے غلام کا کام ہے کہ قصیدہ پڑھنا لیکن جب مالک پڑھے تو نعت کا درجہ کچھ ہوگا اس کا درجہ یاد رکھیں آگے بڑھنے سے پہلے جب آپ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں نا تو آپ ایسے کرتے ہیں اسے کہا جاتا ہے حمزہ آج بھی کوئی بندہ گرفتاری دیتا ہے نا سب سے پہلے ایسے کرتا ہے کہ اب دنیا میرے قدموں کے نیچے ہے میں مجرم ہوں میں تیری بارگاہ میں آ گیا تیری بارگاہ میں آ گیا پھر اللہ فرماتا ہے اے اللہ میں نے بڑی گناہ کیے بڑا کچھ کیا تو مجھے ڈھونڈتا رہا اذانوں میں کہتا رہا یا اللہ یا اللہ میں نہیں آیا میں تیرا اب مجرم بن کے آ گیا ہوں تیرا نام بلند کر رہا ہوں اللہ جی اب اللہ فرماتا ہے مجرم جرم تو نے مان لیا ہے مگر یہ بتا کیا مجھے جانتا ہے جس کی بارگاہ میں آیا ہے تو مجھے پہچانتا ہے تو بندہ کہتا ہے الحمدللہ الحمدللہ اچھا میں کون ہوں پھر رب العالمین سبحان اللہ رب تمام جہانوں کا راج یہ جب آپ اللہ کی بارگاہ میں جائیں تو آپ کہیں گے الحمدللہ رب العالمین اور جب بندہ مصطفیٰ کی بارگاہ میں جائے تو بلا مصطفیٰ فرمائے مجھے پہچانتا ہے ہاں پہچانتا ہوں کیسے پہچانتا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین آپ تمام جہانوں کے لیے یار مجھے آج دن تک سمجھ نہیں آئی مجھے نہیں سمجھ آئی نہ مجھے آ سکتی ہے یہ مرتے وقت سمجھ آئے گی اللہ رب العالمین اور اس نے اپنی پیاری شان دی رحمت للعالمین وہ قبر میں آئیں گے تو رحمت بن کے آئیں گے نا سبحان اللہ رحمت بن کے آئیں گے نا اگر ادھر میرے آقا آ جائیں یہ کون کے بارے میں تو کیا کہتا تھا تو یہ حضور قبر میں آئیں گے اس لیے تو آئیں گے ان کو جس کو چھوڑ یار اب میں رحمت بن کے اللہ میں رحمت بن کے آ گیا یہ ذوق کے چند جملے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ خُلُق اے میرے محبوب اے میرے محبوب تیری عادات خلق تیری عادات بڑی بلند ہے تیری عادتیں بہت بڑی بلند ہیں بہت بلند ہیں تیرے اخلاق بڑے بلند ہیں تیرے اخلاق بڑے اعلیٰ ہیں
آج مسلمانوں میں جس چیز کی بہت زیادہ کمی ہے نا وہ ہے اخلاق، وہ ہے اخلاق، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ حقوق اللہ ہیں، اور سب سے اعلیٰ جو چیز ہے یہ ہے اخلاق، کسی کا دل جیتنا، کسی کے آنسوؤں کو پہنچنا. اور آقا کی اب زندگی اگر دیکھیں نا تو اخلاق سے بری ہوئی، اخلاق سے بری ہوئی، اور اخلاق کا ہی میرے آقا نے درس دیا، درس دیا. پچھلے جمعے پر میں نے کہا تھا کہ جتنے انبیاء آئے وہ معجزات لے کر آئے جی، اور میں نے فرمایا تھا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم معجزات لے کے نہیں آئے بلکہ معجزہ بن کر آئے، بلکہ معجزہ نہ سمجھے، معجزات بن کے آئے، معجزات بن کے آئے. ہر نبی کو اسپیشل معجزہ، اسپیشل عصا، ہاتھ پھونک مارنا، ہر ایک کا اپنا معجزہ. حضرت مریم ہے پیٹ میں، عیسیٰ علیہ السلام ہے جی، اور جب پیدا ہوئے، پیدا ہونے کے قریب فرمایا مریم اس درخت کو ہاتھ لگا، جب درخت کو ہاتھ لگایا، درخت خشک تھا، ہاتھ لگایا کھجور کا درخت تار ہو گیا، اس کے ساتھ کھجوریں لگی، کھجوریں پکی، زمین پہ گری، اے مریم ان کو کھا. اور یہاں پر عیسیٰ علیہ السلام ہے، وہاں سے میں نے پانی کا چشمہ نکال لیا، مخصوص معجزات. اب اس بیٹے کو لے اور کیا کر، شہر کی طرف چلی جا، اب باپ نہیں ہے، شہر کی طرف چلی جا، عورت پہ کیا بیتتی ہے، تو لے کے چلی گئی جی. تو لوگوں نے کہا مریم یہ بیٹا کہاں سے لے کے آئے، کہاں سے لے کے آئے؟ مریم تو نے کہہ دینا کہ میں نے چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے، اس بچے سے پوچھ لے، اس بچے سے پوچھ لے. فرمایا مریم تو بول، بچے سے کیوں پوچھے؟ فرمایا مجھے یہ حکم ہے اس سے پوچھو. جب عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا گیا تو انہوں نے پنگوڑے میں کہا انا عبداللہ، میں اللہ کا، میں اللہ کا موزہ مل گیا. جب ضرورت پڑی فوراً معجزہ آیا، اگر معجزہ نہ آتا تو عیسیٰ علیہ السلام کا انکار نہیں تھا، وہ اللہ کا انکار تھا، کیونکہ یہ اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں. تو اللہ رب العزت نے 40 سال مکہ میں رکھا، میرے آقا نے بچپن بھی گزارا، یتیمی بھی گزاری، اور پیدائش سے پہلے باپ دنیا میں نہیں ہے، 5 سال کی عمر میں ماں جا رہی ہے، دادا چلے گئے، چچا چلے گئے، بیوی خدیجہ چلی گئی ہماری ماں، پیارے چچا چلے گئے، سارے جا رہے ہیں، جا رہے ہیں، جا رہے ہیں، جا رہے ہیں. اے میرے حبیب تو اس چیز کی عادت ڈال لے، آج کے بعد یہ نہیں کہنا اے میرے ابا چلے گئے وہ، اے میری ماں وہ چلے گئے، یاد کرنا آپ کا کام ہے، مگر جب بھی نکلے زبان سے یہ نکلے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ. اور آج بھی دیکھ لیں جب بھی انسان دکھ میں پھنستا ہے دو چیزیں یاد آتی ہیں، یا اللہ یا ماں، اللہ یا ماں. اور اللہ نے اپنا تعارف کروایا ہے تو ماں کی شکل میں کرایا ہے، 70 ماؤں سے بڑھ کر میں تم سے کیا محبت کرتا ہوں. اب اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. 5 آیات نازل ہو گئی، نازل ہو گئی. اے میرے محبوب ہم نے نبوت آپ کو دے دی، دے دی، نبی بن گئے اور آخری نبی ہیں آپ. اب میرے آقا نے فرمایا جو انبیاء آئے معجزات لے کر آئے، عیسیٰ علیہ السلام معجزات لے کر آئے، ابراہیم علیہ السلام معجزات لے کر آئے، جتنے نبی دنیا میں مبعوث ہوئے معجزات کے ساتھ ہوئے، اے اللہ میرے لیے کون سا معجزہ ہے، میرے لیے کون سا معجزہ ہے. اللہ نے فرمایا اے میرے حبیب آپ 40 سال تک مکہ میں رہے، مکہ میں رہے، کافر دشمن نو نے آپ کے پاس اپنی امانتیں رکھی، جس نے آپ کو دکھ دیا آپ نے اس کو سکھ دیا، جس نے آپ کے آنسو نکلوائے آپ نے دعائیں دی. اے میرے حبیب سروں کے بالوں سے لے کر قدموں تک تیرا بدن خود معجزہ ہے، تیرا بدن خود معجزہ ہے، خود معجزہ ہے. جب آپ اپنی ماں مخدومہ کائنات کے بطن میں تھے تو وہ فرماتی ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے بطن میں تھے، وزن محسوس نہیں ہوتا تھا،
اگر کوئی نکیلا پتھر میرے قدموں کے نیچے آتا تو اس بچے کی وجہ سے موم ہو جاتا، گلیوں سے گزرتی تو گلیاں معطر ہو جاتی، جس درخت کے قریب سے جاتی آواز آتی، یا نبی سلام علیکا، اے میرے محبوب پہلے دن سے لے کر آخری دن تک تیری ذات سب سے بڑا معجزہ، تیرا سر معجزہ، تیرے بال معجزہ، تیری چشمان مقدس معجزہ، تیرے لب معجزہ، تیرے ہاتھ معجزہ، تیری انگلیاں معجزہ، تیرے قدم معجزات، تیرے قدم معجزہ، سر سے لے کر پاؤں تک اللہ پاک نے اپنے حبیب کو معجزہ بنا کر بھیجا. اس لیے اللہ نے فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. آپ رکوع یا سجدے میں جائیں نا، سبحان ربی العظیم، اے میرے حبیب میں نے آپ کے وجود کو، پورے وجود کو معجزہ بنایا ہے، آپ کے چہرے کو معجزہ بنایا ہے. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْعُولَى وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. بات سمجھ میں آگئی؟ آقا کا پورا وجود معجزہ، آقا کا پورا وجود معجزہ، حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا، حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا، حسین اور جمیلوں کا منہ پھیر دیا، حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا، محمد بنا کے قلم توڑ دیتا. جج جب پھانسی کی سزا دیتا ہے نا، پھانسی لکھتا ہے کہ اس کو پھانسی ہے، اس قلم کو توڑ دیتا ہے، یاد رکھ لیجئے گا، سپریم کورٹ کا جج جب پھانسی دیتا ہے نا کہ اس کو پھانسی دینی ہے، اس قلم کو توڑ دے کہ دوبارہ میں رجوع نہ کروں، پھر صدر کے پاس جاتی ہے اپلیکیشن، وہ چاہے چھوڑ دے اور چاہے جج کے حکم پر عمل کرے. اللہ پاک نے جس نام سے محمد لکھا تھا اللہ نے وہ قلم ہی توڑ دیا ہے، قلم ہی توڑ دیا. جیسے میں نے پچھلے جمعے پر کہا تھا، اللہ نے عالم ارواح میں انبیاء سے فرمایا اگر تمہاری موجودگی میں میں اپنا نبی بھیج دوں تو اپنی نبوت کو چھوڑ دینا اور ان کی نبوت کو تسلیم کر لینا. تو حسینہ جمیلہ نے منہ توڑ دیتا، محمد بنا کے قلم توڑ دیتا. اب ہاتھ بھی معجزہ ہے، آقا کے ہاتھ مبارک بھی معجزہ ہے. آج میں نے آقا کے وجود کی برکتوں سے معجزات آپ کے سامنے رکھنے ہیں، معجزات آپ کے سامنے رکھنے ہیں. شک کے کمر جو انگلی سے چاند ٹوٹا، سنا ہوا یہ معجزہ، مگر آج اس طرف لے کے جا رہا ہوں یہ نئی چیز ہے، نئی جہت ہے، ایمان تازہ کر جائے گا. انگلی سے چاند ٹوٹا ہے، کفار نے کہا تم اسے کہتے ہو جادوگر ہے، ایسا کہو، ایسا کرو کہ اسے کہو کہ چاند کے دو ٹکڑے کر دے، آسمان پہ جادو نہیں چلتا، بات ختم. اگر ہوئے اللہ کے نبی تو ایمان لے آنا، چاند ٹوٹ گیا، اور اگر نہ ٹوٹا نعوذ باللہ من ذالک تو جھوٹے ہو جائیں گے. ساری رات جبر ابو قبیس پر چاند چمک رہا ہے، اللہ اکبر، حضور اور حضور کے صحابہ بھی ساتھ ہیں اور مشرکین مکہ بھی ساتھ ہیں. پہاڑ کا کیا نام ہے؟ جبل ابو قبیس، جبل ابو قبیس. میرے آقا کھڑے ہو گئے، ایک مشرکین مکہ جس کی بیٹی بیمار تھی، نہ وہ چل سکتی ہے، نہ وہ کھا سکتی ہے، نہ وہ دیکھ سکتی ہے، نہ وہ پکڑ سکتی ہے، وہ پولی ہے، ڈسیبل ہے. تو باپ نے کہا بیٹی آج مسلمانوں کے نبی نے چاند کے دو ٹکڑے کرنے ہیں اور میں دیکھنے جا رہا ہوں، تو چل نہیں سکتی، لیکن ایک بات کہتا ہوں کہ اگر اس نے چاند کو توڑ دیا تو میں کلمہ نہیں پڑھوں گا، تجھے ساتھ لے کے جاؤں گا اور پھر میں کلمہ پڑھوں گا. دیکھیں نا باپ بیٹی کے ساتھ کتنی محبت ہے. ٹھیک ہے بابا، باپ نے اندر سے کنڈی لگائی، اندر سے کنڈی لگائی اور دیوار پھلان کر باہر گیا کہ گھر کے کوئی اندر آ نہ جائے، باہر سے کنڈی ہوگی تو کوئی بھی کھول سکتا ہے، اندر سے کنڈی لگائی اور دیوار پھیلان کر باہر گیا. میرے آقا جبل ابو قبیس پہ کھڑے ہیں، چودھویں رات کا چاند چمک رہا، سفر میں ڈوبے ذرا، وہی رات ہو اور میں آپ بھی ہوں، کیا ایمان ہوگا میرا اور آپ کا وہاں پر، اور قربان جائیں آقا کے طلبوں پر. آقا جبل ابو قبیس پہ کھڑے ہیں، چاند چمک رہا ہے،
حضرت ابوبکر صدیق چاند کی طرف نہیں دیکھ رہے، صحابہ اکرام چاند کی طرف نہیں دیکھ رہے، کدھر دیکھ رہے ہیں؟ وہ اپنے چاند کی طرف دیکھ رہے ہیں. ہائے، ایک وہ چاند ہے، ایک یہ چاند ہے. جب 14ویں رات کا چاند چڑھا ہوا تھا، ایک دن حضرت علی نے آقا کے چہرے کو دیکھا، پھر چاند کو دیکھا، پھر آقا کے چہرے کو دیکھا، پھر چاند کو دیکھا، پھر آقا کے چہرے کو دیکھا، پھر چاند کو دیکھا. فرمایا علی کیا دیکھ رہے ہو؟ فرمایا یا رسول اللہ موازنہ کر رہا ہوں کہ یہ خوبصورت ہے یا آپ خوبصورت ہیں. فرمایا علی کہاں پر پہنچے؟ فرمایا یا رسول اللہ یہ تو آپ کا طلبہ لگتا ہے. مرحبا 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 مرحبا، یہ چاند آپ کا تلوہ لگتا ہے، یہ چاند آپ کا تلوہ لگتا ہے. جو چاند اشارے پچھڑ جائے وہ غلام ہی ہوتا ہے نا، بڑی نقطہ دیر وہ غلام ہوتا ہے نا. چاند کو کہاں آقا سے ملا رہے، جس کی اپنی روشنی نہیں ہے. سورج کی بات کرو، جو زمین سے بھی بڑا ہے، پوڑے پہ ناچتا ہے. ہائے ہائے، پوڑے پہ ناچتا ہے، پوڑے پہ ناچتا ہے. اور یہ میرا ایمان ہے، پھر کتاب کا نقطہ نہیں، یہ میرا ایمان ہے. قیامت کے دن، قیامت کے دن اللہ کا عرش ہوا، میرے مصطفیٰ کا سر ہوا، اور بات یہ ہوئی، اے اللہ تجھے طائف کا واسطہ دیتا ہوں، میرے سر پر پتھر لگے ہیں. اے اللہ احد کا واسطہ دیتا ہوں، جو میرے دندانے مبارک شہید ہوئے تھے. اے اللہ اپنے پیارے چچا حمزہ کا واسطہ دیتا ہوں، میں امت کا سوال کرتا ہوں، اب آپ سے پوچھتا ہوں اللہ کیا کہے. اللہ کہے گا نہیں بولے، اوے میرے محبوب، ہائے جدھر تو ادھر میں، او سنیا جدھر تو ادھر میں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یاری، نعرہ یا میرے محبوب، جدھر تو ادھر میں. میرے محبوب تو نے دل میں بات رکھی نا، مولا یہودیوں نے تانا مارا ہے، قبلہ بدل دے. میں نے دل کی سنی نا، تو نماز میں کھڑا تھا نا، میں نے فوراً جبرائیل کو بھیجا نا کہ میرے محبوب کو کہہ دے گھوم جا یار، نماز نماز میرے محبوب جو دل میں ہے نا وہ کر لے. ابھی زبان کی بات نہیں ہوئی، نہیں زبان کی بات نہیں ہوئی، جب دل اور زبان دونوں ایک جگہ پہ آ جائیں نا، دوا اللہ کی بارگاہ میں چلی جاتی ہے، چلی جاتی ہے. اقرار، اقرار، تصدیق، اقرار، تصدیق، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. میرے محبوب تو نے دل میں رکھی نا، میں نے ادھر ہی تجھے پھیر دیا، کعبہ بن گیا نا. اب میرے محبوب وہ دل میں تھی، اور قیامت والے دن دل بھی چلے گا اور زبان بھی چلے گی. ہائے ہائے، سونے دن میرا ہوئے گا، قدم اج تیرے پا دیا، جدھر تو ہوگا ادھر میں ہو جاؤں گا، میں ہو جاؤں گا. قبیس کا پہاڑ ہے، جبل ابو قبیس میرے آقا کھڑے ہیں، ایک آنسو کا قطرہ سرکا، چاند کی طرف اشارہ کر دیا، ایسے ایسے اشارہ کیا، اور چاند کو ایسے آستہ کے ساتھ میری طرف دیکھے، ایسے آ رہا ہے جیسے زب کھلتی ہے نا، ایسے ایک دم ایسے نہیں کھلا، ایسے تھا چاند. اے جدھر میرے آقا کی جدھر کھلتی گئی انگلی، پھر میرے آقا رک گئے. بتانا چاہتے ہیں دیکھ لو، میں نے روکی ہے وہ بھی رک گیا ہے، میں نے روکی ہے وہ بھی رک گیا، پھر آقا نے چلائی. جو چلاتے گئے چلاتے گئے چلاتے گئے، چاند چر گیا، چاند چر گیا. اور جو چاند پہ گیا ہے نا، اس نے کہا ہے کہ میں نے چاند کے درمیان لائن دیکھی، میرے مصطفیٰ کے نشان چاند پر بھی باقی ہیں، میرے مصطفیٰ نہیں، میرے مصطفیٰ کی انگلی کے نشان چاند پر بھی باقی ہیں. وجود کا عالم کیا ہوگا، وجود کا عالم کیا ہوگا. اب چاند چر گیا، جن کے دل میں ایمان تھا وہ ایمان لے آئے، اور کچھ کافر کے کافر رہے. مگر جو وہ مشرک جو بچی کو چھوڑ کے آیا تھا، دل پھڑکنے لگا، ہاتھ کا موزہ بتا رہا ہوں، انگلی کا موزہ، دل پھڑکنے لگا. مگر کیا وعدہ کیا تھا کہ بیٹی میں ایمان نہیں لے کے آؤں گا جب تک تجھے ساتھ لے کے بڑا مزہ آئے گا، اور آپ کی داد بھی میں نے لینی ہے، بڑا مزہ آئے گا اور داد بھی میں نے لینی ہے. واپس گھر گیا، واپس گھر گیا، کنڈی کدھر سے لگائی تھی؟ اندر سے. اب اندر سے خود جانا ہے تو کنڈی کھولنی ہے، جو ہی دروازے کے قریب گیا کنڈی کھل گئی، جو دروازے کے قریب گیا
کنڈی کھل گئی، بیٹی سامنے کھڑی ہے، بیٹی سامنے کھڑی ہے، جس کی ٹانگیں کام نہیں کرتی تھی سامنے کھڑی ہے، جس کے ہاتھ کام نہیں کرتے تھے سامنے کھڑی ہے، جس کی آنکھیں کام نہیں کرتی تھی سامنے کھڑی ہے، جس کی زبان کام نہیں کرتی تھی سامنے کھڑی ہے۔ باپ ہکا بکا رہا تھا، بیٹی یہ کیا ہوا؟ فرمایا بابا اللہ کی عزت کی قسم، جب چاند ٹوٹا، جب چاند ٹوٹا، ایک حصہ میری اس بغل سے نکلا، دوسرا حصہ اس بغل سے نکلا، آپ نے پتہ نہیں کلمہ پڑھا ہے یا نہیں پڑھا، میں نے کہہ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدر، یا علی، میرے آقا کا معجزہ۔ ڈسیبل بچی تندرست ہو گئی، دوڑتا ہوا بیٹی کو ساتھ لیا آقا کی بارگاہ میں، آقا کی بارگاہ۔ تم کہتے ہو حضور جانتے نہیں ہیں، تم کہتے ہو حضور جانتے نہیں ہیں، عیسیٰ علیہ السلام پنگوڑے میں جانتے ہیں، اور میرے آقا جب ماں کے بطن سے نکلے سجدہ کیا اور کہا سبحان ربی الاعلی۔ آئے آئے آئے، جس طرح اللہ عظیم ہے نا، اسی طرح اللہ پاک نے اپنے محبوب کو عظیم بنایا ہے، خلق عظیم۔ اے میرے حبیب، تیری بات کی بات ہے، تیرے اخلاق کی بڑے بلند ہیں، تیرے اخلاق کی بڑے بلند ہیں۔ تو باپ بیٹی نے کلمہ پڑھ لیا، یہ میرے آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ انگلی مبارک کا معجزہ، پہلا معجزہ اخلاق ہے یہ میرے آقا کے۔ اب آ جائیں ہاتھ کا معجزہ، حضرت ابوبکر صدیق یار غار اور یار، نعرہ تحقیق حق چار یار، نعرہ تحقیق حق چار یار، ہماری جانیں بھی قربان حضور کے خلفائے راشدین پر، ہماری جانیں بھی قربان۔ آقا کا وصال ہو گیا، حضرت ابوبکر صدیق بیٹھے ہوئے، ایک صحابی روتے ہوئے آئے اور فرمائے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یہ میں اسے ریپیٹ کر رہا ہوں آپ کی بھی آواز نکلے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابو بکر نے فرمایا کیوں رو رہے ہو؟ فرمایا اے ابو بکر، ہم اس خوشبو کو ترس گئے جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے محسوس کرتے تھے، اب میرے آقا اس دنیا میں نہیں ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق ممبر تشریف فرما تھے، آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے، آپ نے امامہ کھولا، فرمایا آؤ یہاں سے سونگو، آؤ یہاں سے سونگو، جب سونگی تو آقا کی خوشبو آئی، فرمایا ابو بکر یہ کب سے ہے؟ فرمایا جب میں غار ثور میں آقا کے ساتھ تھا نا، جب چڑھا نا غار ثور، آقا میرے کندھوں پر تھے، آقا کے دونوں ہاتھ میرے سر پر تھے، تب سے یہ خوشبو میرے سر میں ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، خوشبو اے مصطفیٰ، مرحبا، خوشبو اے مصطفیٰ، مرحبا، خوشبو اے مصطفیٰ، مرحبا، مرحبا۔ تو تب سے خوشبو میرے سر میں۔ یاد رکھیں، کوئی بھی پرفیوم لگاتے ہیں، دو دن، تین دن، چار دن، دس دن، اس کے بعد ختم، اس کے بعد ختم۔ چار سال تک اگر خوشبو رہے تو اس کا مطلب ہے وہ عام خوشبو نہیں تھی، وہ عام خوشبو نہیں تھی، بلکہ میرا یہ ایمان ہے، کسی کتاب کا نقطہ نہیں ہے، اللہ نے جنت کے پھولوں کو نچوڑ کر آقا کا پسینہ بنا دیا، اللہ نے پسینہ بنا دیا، پسینہ بنا دیا۔ یہ تھا ہاتھ کا معجزہ۔ آئے ایک اور ہاتھ کا معجزہ سنا دیا، 1400 صحابہ ہیں، غزوہ ہے، 1400 صحابہ ہیں، بخاری شریف اور مسلم شریف میں 1400 صحابہ ہیں، ایک پیالہ پانی کا، ایک پیالہ پانی، صحابہ نے وضو کرنا ہے، حضور کی بارگاہ میں لے کے آئے، فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، 1400 صحابہ ہیں، آپ بھی یا رسول اللہ، یہ ایک پیالہ یا لوٹا پانی کا ہے، اب صحابہ کا ایمان کیا ہے؟ پہلے ادھر نہ جائیں، پہلے ایمان دیکھیں، صحابہ کا ایمان کیا ہے کہ دیتے کون ہیں؟ کہہ دیں آقا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ فرماتا ہے دیتا میں ہوں، تقسیم یہ کرتے ہیں۔ کسی نے مجھے کہا جی علم، او بھائی علم نہیں، ہر ایک چیز، ہر ایک چیز دیتا اللہ ہی ہے، ہمارا بھی ایمان اللہ دیتا ہے، لیکن تقسیم میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں۔ ایک پیالہ پانی کا، ایک پیالہ پانی کا
ایک پیالہ پانی کا، ایک پیالہ پانی کا صحابہ کرام لے کے آئے، آقا کی بارگاہ میں پیش کیا، میرے آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، میرے آقا مسکرائے. پانی کہاں سے آتا ہے؟ بارش سے آتا ہے. اوے ابھی نقطہ بارش کا بھی آ گیا، ابھی اس کے بعد بارش کی طرف آؤں. بارش سے آتا ہے، کنویں سے نکلتا ہے، کنویں سے نکلتا ہے. جب پیالہ میرے آقا کی بارگاہ میں پیش کیا گیا، میرے آقا نے اپنی پانچوں انگلیاں پیالے کے اندر رکھی. بتانا کیا چاہتے ہیں؟ دیکھنا میرے ہاتھ کے اندر کتنی طاقت ہے. کیوں کہ اے محبوب، یہ تیرا ہاتھ نہیں، یہ میرا ہاتھ ہے. اے میرے محبوب، یہ میرا ہاتھ ہے. آقا نے پانچوں انگلیاں پیالے کے اندر رکھ دی، پیالے کا پانی اتنا ہی رہا، پیالے کا پانی اتنا ہی رہا، مگر میری آقا کی انگلیوں سے پانی کے چشمے بہ گئے. پانی کے اس انگلی سے علیحدہ چشمہ، اس انگلی کا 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 علیحدہ چشمہ. پیالہ ادھر رہا، 1400 صحابی وضو کر کے چلے گئے، پیالہ ادھر، اس میں پانی رہا، باہر نکالا، انگلیوں کے چشمے. اب میرا سوال ہے، دماغ سے سوچنا ہے نا تو مجھے سوچ کے بتاؤ. لوگ کہتے ہیں نا یار کچھ دماغ سے سوچا کرو، ایسے بات نہ بیان کر دیا کرو، حضور کا ایک مقام ہے، اللہ سے کیوں بلند کر رہے ہو؟ اور چل بھائی، میرا سوال ہے تیری بارگاہ میں، تیری بارگاہ کو میں بارگاہ تو نہیں کہوں گا، لیکن اب ممبر کا حیا کرنا ہے اور ان کا مجھے حیا ہے. تو مجھے دماغ سے سوچ کے بتا، یہ انگلیوں کے پانی کہاں سے آیا؟ چل مجھے بتا دے، آج ممبر پر جواب دے دے مجھے، میں مان جاؤں گا، آج ہی تیرا عقیدہ میں قبول کر لوں گا. یہ بتا کہ انگلیوں سے پانی کہاں سے آیا؟ میرا یہ سوال ہے، وجد اور محبت کے ساتھ ہے، پانی کہاں سے آیا؟ ہاں اب پوچھتا ہے نا میرا ایمان، تو میں بتاتا ہوں، میرے آقا نے آب کوثر کو کھینچ کر اپنے ہاتھ میں لیا، آب وضو کر لیا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حضرتِ مصطفیٰ، مرحبا مرحبا، حضرتِ مصطفیٰ، مرحبا مرحبا، حضرتِ مصطفیٰ، مرحبا مرحبا، حضرتِ مصطفیٰ، مرحبا. یہ میرا عقیدہ ہے، یہ میرا عقیدہ ہے، یہ میرا عقیدہ ہے، یہ میرا عقیدہ ہے. کیا عقیدہ ہے؟ کہ آقا نے جنت کی آب کوثر کو اپنی انگلیوں میں لے آئے، اپنی انگلیوں میں لے آئے کہ آؤ وضو کرو. یہ میرے آقا کا مقام ہے، یہ میرے آقا کا. اللہ پاک نے کلمے میں بھی فرمایا لا الہ الا اللہ، یہ ایک سائیڈ ہے، پھر فرمایا محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ کے حروف بھی گن لیں اور محمد رسول اللہ کے بھی گن لیں، لا الہ پر کوئی نقطہ نہیں اور محمد رسول اللہ کوئی نقطہ نہیں. یاد رکھنا، ایک فرق لازمی رکھنا، وہ اللہ ہے، یہ اس کے پیارے بندے ہیں، مگر میری اور آپ کی طرح بندے نہیں ہیں. یہ بات حیا کرنا، یہ حیا کرنا. اللہ پاک قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بیویاں عام عورتوں کی طرح نہیں ہیں. اے میرے محبوب، آپ کی بیویاں عام عورتوں کی طرح نہیں ہیں. اگر نبی کی بیویاں عام عورتوں کی طرح نہیں ہیں، تو میرے نبی تیرے اور میرے جیسے کیسے ہیں؟ بڑا نقطہ دے رہا ہوں، قرآن کی آیات بھی بیان کر رہا ہوں. اور اللہ نے کیا فرمایا کہ نبی کی بیویاں دوسری شادی نہیں کر سکتی، کیوں؟ کہ امتی کی مائیں بن جاتی ہیں. اگر حضور کی بیویوں کا، ہماری ماؤں کا یہ درجہ ہے، تاجدار کا عالم کیا ہوگا؟ تاجدار کا عالم کیا ہوگا؟ میرے آقا کا عالم کیا ہوگا؟ یہ ہے میرے آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے معجزات، ہاتھ کے معجزات. اب آ جائیں آگے، حضرت علی شیر خدا، ابو تراب، ابو تراب، ابو الحسن خیبر کو اکھاڑا، اور حضور نے فرمایا آئین علی، علی کدھر ہے؟ حضرت علی تشریف لے آئے، آنکھیں درد کر رہی تھیں، کیا کیا؟ دونوں انگوٹھے، اور ان کو میرے آقا نے کیا کیا سنیے، ایسے رکھا،
زبان نکالی, دونوں پہ لواب دہن لگایا اور ایسے ملا میرے طرف, ایسے ایسے ملا, دونوں پہ لگ گیا, آج تنی کی دونوں آنکھوں پہ رکھا ایسے اور پھیر دیا. انگوٹھے, ہاتھ کی بات نہیں, انگلیوں کی بات نہیں, انگوٹھے, یہ دونوں انگوٹھے شفا دینے والے کس کی ذات ہے؟ اللہ کی ذات ہے, اللہ کی ذات ہے, اللہ کی ذات. اے میرے محبوب, آسمانوں کے خزانوں کی چابیاں, زمین کے خزانوں کی چابیاں تیرے قدموں میں. شفا میں دوں گا, ہاتھ تیرے. اے میرے محبوب, شفا میں دوں گا مگر ہاتھ تیرے ہوں گے. ایسے کر کے لگا دیا, آنکھیں درست ہو گئی. آنکھیں بولیے نا, زور سے بولیے. ایمانداری سے مجھے ایک چیز بتا دیں آپ, ایمانداری سے. آپ سخت بیمار ہیں, ایک ویک ہوگی سخت بیمار ہیں, ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, ڈاکٹر آپ کو ایک ٹیبلٹ دیتا ہے صرف, کہتا ہے جا پانی سے پی, ساری بیماریاں رفو چکر ہو جائیں. آپ مجھے ایمانداری سے بتائیں, آپ نے کھائی پی اور ساری بیماریاں دور ختم ہو گئیں. ڈاکٹر کا کام تھا یہاں پر, ویسے میڈیکل فری فری دی نا اس نے. آپ سرجری کے پاس سے گزریں گے نا تو آپ کہیں گے یار حیات, یہ سمجھے یا سلام کرتا چلو, ڈاکٹر صاحب آر یو بزی, نو نو پرابلم, جسٹ آئی وانٹ ٹو میٹ وِد یو, السلام علیکم. وہ خوش ہوگا کہ نہیں خوش ہوگا؟ ایک میں نے دوا دی وہ بھی فری دی, ہیں وہ بھی للہ دی, ایسے ہی دے دی. اور یہ کتنا پیارا ہے یار, ہیں کتنا پیارا ہے. اور یار جب میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں جاتے ہو گے نا, جب میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں جاتے ہو گے ایسے سر پھینک کے کہتے ہو گے یا رسول اللہ گناہوں سے بھرا ہوں, یا رسول اللہ آپ کی بارگاہ میں آ رہا ہوں, السلام علیکم یا رسول اللہ, اللہ کی قسم تو دل پاک لے کے جا, صاف لے کے جا, میں کلمہ پڑھ کے کہہ رہا ہوں تیرے کان میں پوری سستا سے آواز آ جائے گی, وعلیکم السلام یا امتی, وعلیکم السلام یا امتی, وعلیکم السلام. آپ کہیں گے اس پہ کوئی روایت دے دوں تو پھر زیادہ مزہ آئے گا, دے دوں خیبر کی طرف بعد میں. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ, نعمان بن ثابت حضور کی بارگاہ میں جاتے ہیں, پیچھے کھڑے ہو کہتے ہیں السلام علیک یا رسول اللہ, السلام علیک یا حبیب اللہ, السلام علیک یا جد الحسن والحسین, السلام علیک یا رسول اللہ. قبر انور سے جواب آتا وعلیکم السلام یا امتی. بھائی کیسے آواز آتا مجھے بتا دوں یار, مجھے بتا دوں کیسے آواز آتی. یہ اپنی کیفیت ہے, یہ اپنی کیفیت ہے, کیفیت لے کے جا. اتلی کی آنکھیں درست ہوئی, ذوالفقار پکڑائی, ٹوپی پہنائی جی, اور اتلی کی پشت کے پیچھے اپنا پورا ہاتھ, ایسے پورا ہاتھ رکھ دیے, ایسے کر کے نا ایسے ہاتھ رکھے گا, اے اللہ تیرا شیر ہے تیرے دین کی طرف جا, جائیں کیفیت میں, پشت کے پیچھے میرے آقا کا ہاتھ ہو, اے اللہ تیرا شیر ہے, میرا شیر تو احد میں چلا گیا, ذوق میں جائیے گا, ذوق میں, میرا شیر اللہ کا شیر. اور اگر قیامت کا دن ہو, ادھر اللہ کا شیر ہو, ادھر رسول کا شیر ہو, اور بیچ میں رسول ہو, قربان جاؤں اس طور پر, قربان جاؤں اس ادا پر, قربان جاؤں اس کی ان کی چہل قدمی پر, ایسے چل رہے ہو قیامت کے اوپر ایک اور قیامت. ایمان پہ چلے جائے کیفیت میں, قیامت کو ادھر کاٹ رہا ہے, وہ ادھر کاٹ رہا ہے, وہ ادھر کاٹ رہا ہے, ہم حضور کدھر ہے, حضور کدھر ہے, حضور کدھر ہے, حضور کدھر ہے, حضور دونوں شیروں کے درمیان, جن کے صدقے یہ شیر بنے. بتا رہا ہوں حضرت علی کیسے شیر بنے اور حضرت امیر حمزہ کیسے شیر بنے. شیر بھی بننا ہے نا, دل بھی تگڑا کرنا ہے نا, تو گنبد خضرا کے قدموں میں سٹ گراواں پر حیرالی آ جائے گی, نکھار آ جائے گا, تیرا چہرہ بتائے گا مومن بول رہا ہے, مومن بول رہا ہے, منافق نہیں بول رہا, مومن بول رہا ہے, حضور کو تول نہیں رہا, اپنے کو گرا رہا ہے اور کہتا ہے یا رسول اللہ آپ کی بھیک مانگ رہا ہوں ڈال دے, بھیک مانگ رہا ہوں ڈال دے. پھر وہ ایک چلو نہیں ڈالتے, وہ کہتے ہیں کیا چاہیے بول, اب سمجھ گیا ہے, اس گلی کو سمجھ گیا ہے, کیا چاہیے بول. یا رسول اللہ جو آپ دیں ورنہ جو مانگے گا ملے گا, جو مانگے گا ملے گا. ایسے کر کے ہاتھ رکھا, اے اللہ تیرا شیر, تیرا شیر. جنگ ختم ہو گئی, حیبر کے دروازے کو بائیں ہاتھ میں رکھا, ایسے ایسے ڈال بنائی, اور مرحب کو کیا کہا,
کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے اور حیدر وہ ہوتا ہے جو چھپ کے وار نہ کرے, اصل جو ہے پیچھے ہٹتا ہے, ایسے ایسے ہٹ کے جیوں ہی جانور آئے گا ایسے جائے گولی کی طرح, وہ ہوتا ہے اصل. اور حیدر پتہ کیا ہوتا ہے, ایسے سینہ تان کے کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے. سبحان اللہ, میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے. پیدا کعبے کے اندر ہوا, عام گھر میں بھی پیدا نہیں ہوا, آئے کعبے کے اندر پیدا ہوا ہوں. اور سن, دنیا میں جب آیا نا سب سے پہلے اللہ کے محبوب کا چہرہ دیکھا ہے. میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے. بول, اس نے کہا میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا ہے. حیبر جانتا ہے, فرمایا تجھے حیبر جانتا ہے نا, مجھے اللہ بھی جانتا ہے, اللہ کا محبوب بھی جانتا ہے. تجھے خالی حیبر جانتا ہے, تجھے خالی حیبر جانتا ہے. اور جبرائیل ہمارے دروازے پر نوکر ہے. ہم وہ ہیں ہم حضور کا خون ہے. جب گئے دروازے کو اٹھایا, ڈال پہ رکھ لیا اور سات مرتبہ سے گھمایا. یہ ہے دایاں بایاں ہاتھ علی کا, بایاں ہاتھ علی کا, بایاں ہاتھ علی کا. بایاں ہاتھ کمزور نہیں ہوتا, اور دائیں میں طاقت زیادہ ہوتی ہے. ارے بائیں کا یہ عالم ہے, دائیں کا عالم کیا ہوگا؟ بائیں کا عالم یہ ہے, دائیں کا عالم کیا ہوگا؟ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ قربان جاؤں آپ کی شان پر. دائیں کا عالم کیا ہوگا؟ تلوار پکڑی, ایک ضرب لگائی, ایک ضرب, اور چیر کے رکھ دیا, چیر کے رکھ دیا. اور شیروں کی طرح ایسے جب نکلے نا پلٹ کے, اچانک اپنا چہرہ ایسے نیچے کر دیا. آقا دیکھ رہے تھے, آقا کھڑے ہو گئے, آقا کھڑے ہو گئے, سفر میں ڈوبی آقا کھڑے ہو گئے. فرمایا علی پہلے اوپر تھا, نیچے کیوں ہو گیا؟ فرمایا یا رسول اللہ جو کچھ ہوں آپ کے سامنے, آپ کے سامنے میں ایسے چلوں, جو کچھ ہوں میں آپ کے صدقے ہوں. میرے آقا نے انگلی اٹھائی, فرمایا اللہ گواہ رہنا, محمد اگر جنت میں داخل ہوا تو علی کے ساتھ ہوگا. یہ تو ذوق ہے میرے عزیز دوستو, یہ تو ذوق ہے کبھی تو سفر میں ڈوبنا, کبھی تو سفر میں ڈوبنا. ایک صحابی رسول نے پوچھا, علی حیبر کے دروازے کو بائیں ہاتھ میں اٹھا لیا تھا, طاقت کہاں سے آئی؟ فرمایا بچپن سے ان کے جھوٹے ٹکڑے کھا رہا ہوں. کیسے؟ میں بتا دیتا ہوں. جب آقا کی پرورش کی نا حضرت ابو طالب نے, تو فرمایا بیگم سن لو, ان کی بیگم کا نام, حضرت علی کی والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد تھا. فرمایا بیگم سن لو, جتنے میرے بیٹے ہیں جب تک محمد گھر میں نہ آئے کسی کو کھانا نہ دینا, سب سے پہلے ان کے آگے رکھنا. جب آقا گھر میں آتے نا کھانا کھانے لگتے تو حضرت علی اس پیالے سے کھاتے تھے, اس پیالے سے کھاتے. میرے عزیز دوستو, یہ نسبتیں, سنگتیں اور صحبتیں جو کچھ ملا ہے تاجدار مدینہ. جب میں آقا کا ذکر کروں نا, آپ میرا چہرہ نہ دیکھا کریں, رکھنی ہے یہ, میں نے اسی لیے لگوایا ہوا ہے, اس کیفیت میں ڈوبنا ہے. قسم خدا کی, اگر دل ہرا کرنا چاہتے ہو گنبد خضرا پہ نظر جما لے, تیرا دل ہرا ہو جائے گا, ہرا ہو جائے گا. جنت میں بھی ہریالیاں ہیں, اس ہرے رنگ کو دیکھتے رہنا, سبز رنگ کو, جہاں پر 70,000 فرشتے صبح کو, 70,000 فرشتے شام. آپ مجھے ایمانداری سے بتائیں, مدینہ شریف میں ہم بیٹھے ہوں, اتنے ہی بندے ہوں یا زیادہ ہوں, ایسے خطاب چل رہا ہو اور خطاب ختم ہو اور پھر ہم حضور کی بارگاہ میں جائیں, مجھے آپ ایمانداری سے بتائیں آپ کا ایمان کس جگہ پر ہوگا, کس جگہ پر ہوگا ایمان؟ تازہ ہو کے جا رہے ہیں, تازہ, اور حضور کی بارگاہ میں. ایمان ادھر رکھنا, ایمان ادھر رکھنا, دنیا جہاں کی چیزیں تمہیں مل جائیں. آقا سر سے لے کر پاؤں تک معجزات. آقا کی زلف مبارک جی, کوئی زلفا چھلے میں چھلے, کوئی زلفا چھلے میں چھلے. پتہ کیا ہوتا ہے, جب آقا نہا کے نکلتے نا اپنے بالوں کو ایسے کرتے ہوں گے, زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گٹا رکھی, زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گٹا دیکھی ہے, لٹ گیا وہ جس نے میرے آقا کی ادا, لٹ گیا وہ جس نے میرے آقا کی ادا دیکھی ہے.
ہائے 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 قسم خدا کی جو میرے آقا کے چہرے کو دیکھا لٹ جاتا, لٹ جاتا, لٹ جاتا. حضرت خالد بن ولید جنگ کے اندر ہے, وار پہ وار ہو رہا ہے, وار پہ وار ہو رہا ہے, وار پہ وار ہو رہا ہے, اچانک ان کے سر سے ٹوپی امامہ کھل گیا اور زمین پہ گر گیا. جنگ کے دوران کس کو کیا خبر, کون کٹ رہا ہے, کیا کٹ رہا ہے, مگر خالد بن ولید نے جنگ چھوڑ دی اور کہتے ہیں میری ٹوپی, میری ٹوپی, میری ٹوپی, آئینہ آئینہ آئینہ. جنگ ختم ہو گئی, فرمایا خالد بن ولید کیا ہوا, ٹوپی کیوں تلاش کر رہے تھے؟ فرمایا اللہ کی عزت کی قسم میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, جو اس ٹوپی کے اندر ہے وہ ان کا صدقہ ہے. فرمایا ٹوپی کے اندر کیا ہے؟ فرمایا آقا کے ریش مبارک کے چند بال, ریش مبارک کے چند بال ہیں. یار جن کے موئے مبارک کی یہ طاقت ہے کہ خالد بن ولید جیسے بندے کو طاقت مل جائے, ان کے پورے وجود کا عالم کیا ہوگا, پورے وجود کا عالم کیا ہوگا. امام باقر کے پاس ایک شخص آیا اور کہتا ہے کہ فلاں بندہ ہے, وہ کہتا ہے میرے پاس 7 موئے مبارک آپ کے نانا کے ہیں. کیا موئے مبارک آپ کے نانا کے ہیں؟ فرمایا تم یقین نہیں کرتے. فرمایا میں نہیں مانتا. فرمایا جاؤ میرے پاس لے کے آؤ, میں تمہیں بتا دوں گا کہ میرے نانا کے ہیں یا میرے نانا کے نہیں ہیں. عقیدہ بتا رہا ہوں کس کا, حضور کے خون کا. حضرت علی, ان کے بیٹے امام حسن, امام حسین, امام زین العابدین اور امام زین العابدین کے بیٹے امام باقر, ان کے بیٹے امام جعفر صادق, ان کے بیٹے امام موسیٰ کاظم. یہ عقیدہ بتا رہا ہوں امام باقر کا, سلام اللہ علیہ کا عقیدہ بتا رہا ہوں. آپ موئے مبارک سامنے کن کے سامنے؟ حضور کے بیٹے کے سامنے. اور معلوم ہے حضور نے ان کے بارے میں کیا فرمایا تھا؟ ایک صحابی عبداللہ ابن جابر کو فرمایا, اے عبداللہ ابن جابر اس وقت تو زندہ ہوگا. حضور کو علم نہیں ہے, حضور کیا کہہ کے جا رہے ہیں, اس وقت تو زندہ ہوگا, تو زندہ ہوگا, تیرے زمانے میں میرا وہ بیٹا آئے گا, اس کا نام میرے نام پہ ہوگا, محمد باقر, اور میری طرف سے اس کو سلام دے دینا. کیا بتا کے جا رہے ہیں میرے آقا؟ کیا بتا, صحابہ کا ایمان دیکھیں آپ. وہ سلام لے کے رکھا, امام باقر کو دیا. جب امام باقر کے قریب ہوئے فرمایا کیا میرے نانا کا سلام دینا ہے مجھے؟ اور بھائی ذہن سے سوچنے والے مجھے یہ بتانا, چلے آقا کا تو علم ہو گیا, امام باقر کو وہاں سے پتا چلا؟ کہاں سے پتا چلا؟ حسن میں آ رہی, عشق میں رہنا, ذوق میں رہنا, تکڑے رہنا, محبت میں رہنا, سب کچھ ملتا جائے گا. تم کہتے ہو نا ملتا نہیں ہے, تم کہتے ہو ملتا نہیں ہے, میں قسم کھا کے کہہ رہا ہوں آپ کو, بڑے بچت اور ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں اور گنبد خضرا پر ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہوں, قسم خدا کی یہ نوبت آ جاتی ہے زبان نہیں کھلتی, جو پہلے ڈالتے ہو جا رہے ہیں. یہ تو کیفیت ہے, یہ تو کیفیت ہے. جس کو چاہے نواز دے, جس کو چاہے وہ دے دے. ایک صحابی رسول حضور کی بارگاہ میں آئے, فرمایا جانے لگے, ماں نے کہا بیٹا حضور کی بارگاہ میں جا رہا ہے تو کیا کرنا, حضور کو کہنا میرے لیے دعا کرے. ماں بیٹے کے درمیان بات ہو رہی ہے, نماز حضور کے پیچھے پڑی, جب جانے لگے میرے آقا نے فرمایا سنو ماں کے لیے دعا نہیں کروانی. تول رہا ہے تو, تو تول رہا ہے, ماں کے لیے دعا تو نہیں کروانی. صحابی رسول کہتے ہیں میری جان نکل گئی. فرمایا جب تو بات کر رہا تھا نا مجھے پتا تھا کہ ماں نے یہ کہا ہے کہ میرے لیے دعا کروانا. اے اللہ اس کی ماں کو صحت تندرستی نصیب فرمائے. آقا سب کو جانتے ہیں جی, کس نے دیا ہے؟ اللہ نے دیا ہے, اللہ نے دیا ہے, اللہ نے دیا ہے. تو موئے مبارک سامنے آ گئے, موئے مبارک سامنے آ گئے. آپ نے کہا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. کیا پڑھا آقا پر؟ یا نبی سلام علیک. آنکھیں بند کریں دو منٹ کے لیے نا, سنہری جالیوں کے قریب آ سکتے ہیں. یا نبی سلام علیک, یا رسول سلام علیک, یا حبیب سلام علیک, صلوات اللہ علیک. یہ پڑھا, جب پڑھنا شروع کیا نا تو 3 بال تھے نا جو وہ ہلنا شروع ہوا. یا نبی سلام علیک, یا رسول سلام
سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ہلنے لگ پڑے. آپ نے فرمایا یہ تین بال میرے نانا کے ہیں, یہ چار بال میرے نانا کے نہیں ہیں. تین بال میرے نانا کے ہیں اور یہ چار بال میرے نانا کے نہیں ہیں. اب عقیدہ دے رہا ہوں میں, اب عقیدہ ہے, اس عقیدے پہ رہنا. بتا دوں نعرہ تکبیر اللہ, عقیدہ بیان کرنا ہے تو مجھے پہلے نعرہ خود لگانا پڑے گا. نعرہ تکبیر اللہ, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ تحقیق, نعرہ غوثیہ. عقیدہ جو بیان کرنا ہے وہ میرے عزیز دوستو, جس نبی کے موئے مبارک زندہ ہیں میرے نبی کا عالم کیا ہوگا, یہ ہے عقیدہ. بال کے اندر آپ مانتے ہیں خون ہوتا ہے, خون ہوتا ہے. اگر بال کٹ گیا تو فنش, بندہ مر گیا تو خون گردش نہیں نہ کرتا, ڈیڈ ہو گیا, دل پمپ نہیں کرے گا جی. وہ بال کیوں ہلا؟ وہ خون اس کے اندر کہاں سے آ رہا ہے؟ ذہن سے سوچ رہے ہیں تو سوچ کے بتا دے مجھے کہاں سے آ رہا ہے وہ. آئے اگر نبی کے بال مبارک نبی کے جسم سے علیحدہ ہو جائیں تو بھی زندہ ہوں. وہ تو میرے آقا اپنے پورے وجود کلی کے ساتھ سنہری جالیوں کے اندر جنت میں آرام فرما رہے ہیں. اور جب لندن میں بیٹھ کے امتی کہتا ہے نا, یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات علیکا. حضور کھڑے ہو کے کہتے ہیں وعلیکم السلام میرے امتی. یہ ہے رابطہ. رار دیے نہ پار دیے, زور سے کہیں رار دیے نہ پار دیے, رار دیے نہ پار دیے, کل ساری سرکار دیے, ڈوبے بیڑے تار دیے, کل ساری سرکار دیے, ایٹن روڈ واجاں پہ مار دیے, کل ساری سرکار دیے, دوبارہ ایٹن روڈ واجاں مار دیے, کل ساری سرکار دیے, کل ساری سرکار دیے. ابھی آواز نہیں آئی. کل ساری سرکار دیے, کل ساری سرکار دیے, مار دیے نہ پار دیے, کل ساری سرکار دیے. آصف الرحمان جو بھی ہے نا سرکار کی وجہ سے, یہ حضور کی آل سے محبت, حضور کے اصحاب سے محبت. سارے معجزات ابھی پڑے ہوئے ہیں, زلفوں کے معجزات پڑے ہوئے ہیں, سر کے معجزات, دل کے معجزات, پاؤں کے معجزات, سینے کے معجزات. اب میں نے تین چار بیان کیے ہیں. بارش ہو, بارش کی بات, بارش کی چلیے بیان کر دیتا ہوں. اچھا کیا آپ نے جوشہ بتا دیے, بارش کی بات کرتے ہیں. میرے آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم, مسجد نبوی ہے, میرے آقا تاجدار مدینہ بیٹھے ہوئے ممبر کے اوپر. تصور میں چلے جائیں, ممبر کے اوپر بیٹھے ہوئے, ایک بدو آیا, پیچھے کھڑا تھا, ایسے پیچھے کھڑا تھا, کہتا یا رسول اللہ. کون آیا؟ بدو. کون آیا؟ بدو. پڑھا لکھا نہیں, پڑھے لکھے بھی کوئی بندے دے پتر ہوندے, کوئی بندے دے پتر نہیں ہوندے. یہ یاد رکھے, پڑھے دا نا مان کری تے نا آکھی میں پڑھیا. ہائے او جبار کا ہار سدام دا, کدے روڑ نہ دے بے دودھ کڑیا. پڑھے دا مان نہیں ہے. ہاں پڑھا ہوں, ہاں پڑھا ہوں. کیا میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں میں پڑھا ہوں, زور سے بولے میں پڑھا ہوں. ہاں پڑھا ہوں یا رسول اللہ, عالم ہوں, لیکن آپ کے صدقے ہوں. جو یا رسول اللہ آپ کے صدقے, اپنے پاس کچھ بھی نہیں ہے, آپ کے واسطے ہوں سارا کچھ. میرے آقا ممبر پر بیٹھے, بدو آیا اور آ کے کہتا ہے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. بہت گرمی ہو گئی, بارش نہیں ہو رہی, بارش نہیں ہو رہی, بارش نہیں ہو رہی. دعا فرمائے بارش ہو جائے. کس سے مانگو؟ اللہ سے. زور سے بولے اللہ سے. اس کو نہیں پتا تھا اللہ سے مانگنا. جس طرح کیتے نا حاجی صاحب نے, ہائے کرو, ہاں ہاں ہائے, ٹھنڈ پو آقا کی ٹھنڈ مبارک آئے ہیں. سبحان اللہ, اس کو نہیں پتا تھا اللہ سے مانگ رہے ہیں. صحابی رسول ہے, بدو ہے, کیا صحابی رسول ہے. یا رسول دعا فرما دے بارش ہو جائے. میرے آقا ممبر پر بیٹھے ہیں, ایسے چلے, یہ بھی ہاتھ کا موزہ ہو گیا, ایسے ہاتھ اٹھا, یہ انگلیاں اور یہ ہاتھ. کیا مانگا؟ مانگنے والے جانے,
اور دینے والے جانے. وہ کعبہ مڑ گیا ایسے دیکھا اور اللہ قرآن میں اے میرے محبوب یہ تیرا چہرہ میں آسمان کی طرف اٹھتا دیکھ رہا ہوں. اور بھائی نماز ہو رہی ہے, نماز میں نے کہا سجدے والے کی جگہ سجدے والی جگہ ہونی چاہیے, وہ میری تیری نماز ہے, یہ میرے مصطفیٰ کی نماز ہے, یہ میرے مصطفیٰ کی نماز ہے, یہ میرے آقا کی نماز ہے. کہ نماز میں بھی کہتے ہیں اے اللہ اور نماز بھی قائم رہتی ہے. میں کہتا ہوں نماز بنتی تب ہے, نماز بنتی تب ہے جب نماز میں تصور مصطفیٰ, تصور مصطفیٰ آ جائے. ممبر پر بیٹھے ہاتھ اٹھائے, اللہ جو کچھ مانگا کوئی پتہ نہیں, ایسے دعا کر. صحابہ کہتے ہیں اللہ کی عزت کی قسم, اللہ کے جلال کی قسم, کوئی ایک بادل کا ٹکڑا بھی نہ تھا, سورج چمک رہا تھا, دوا کے لیے ہاتھ جب چہرے پر ملے بارش برسنا شروع ہو گیا. یہ پتہ کس کی حدیث ہے؟ بخاری شریف. بغیر عشق نبی پڑھاتے ہیں جو بخاری توڑ کے پڑھا ہے نا, بغیر عشق نبی پڑھاتے ہیں جو بخاری, آتا ہے بخار ان کو بخاری نہیں آتی. بغیر عشق نبی پڑھاتے ہیں جو بخاری, آتا ہے بخار ان کو بخاری نہیں آتی. یہ عشق کا سودا ہے. عبادت تو کہاں سے آیا؟ عقل سے سوچ کے بتاوا جی. آقا نے دعا کی, بارش برس رہی تھی, برسنا شروع ہو گئی, پورے سات دن بارش برستی رہی. دعا کب مانگی؟ جمعے پر. جمعے پر اور سات دن مسلسل بارش برس رہی ہے. بارش رکی کیوں نہیں؟ بارش رکی کیوں نہیں؟ اللہ کتنا حیا فرما رہا ہے اپنے حبیب کا. اے میرے محبوب, پہلے بارش برستی تھی میرے حکم سے, برستی تھی میرے حکم سے رک جاتی تھی, اب تو نے برسنے کا حکم دیا ہے, رکنے کا نہیں دیا, اب برستی رہے گی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, برستی آپ کا جمعہ پڑھا کے چلے گئے, جمعہ پڑھا کے چلے گئے, پورے سات دن بارش برستی رہی, پھر آقا جمعہ پڑھانے ممبر پہ آئے, میرے آقا بیٹھے ایسے, وہی شخص عقیدہ کھڑا ہوا, یا رسول اللہ بارش بہت ہو گئی, مویشی مرنے لگے, مکان گرنے لگے, یا رسول اللہ دعا فرمائے بارش رک جائے. وہ بھی جانتا تھا پہلے برستی تھی تو اللہ کے حکم سے برستی تھی, اللہ کے حکم سے رک جاتی تھی, اب میں اللہ سے کہوں گا رک جا, روک دے, کوئی نہیں رکنی, کیونکہ مصطفیٰ نے مانگی ہے, مصطفیٰ کی بارگاہ میں چلتا ہوں, سونے کی بارگاہ میں چلتا ہوں, فاطمہ کے بابا کی بارگاہ میں چلتا ہوں, حسن حسین کے نانا کی بارگاہ میں چلتا ہوں. آقا بارش بہت ہو گئی, دعا کریں بارش رک جائے. میرے آقا نے دعا نہیں کی, میرے آقا نے دعا نہیں, پہلی دعا تھی نا, اب دعا نہیں کی. سنو, ممبر پہ کھڑے ہوئے, اے بادلوں, نہ الفاظ ہو بخاری کے میں مجرم, اے بادلوں, بادل حضور کی بات مانتے ہیں, بادلوں کے کان ہیں, بادلوں کا سنس ہے. آج ہم انسان پڑھ لکھ گئے نا, اس بادل سے پوچھو, وہ تو بادل بھی کہتا ہوں قربان جاؤ آقا, آپ نے میری طرف اشارہ کر دیا, آپ نے میری طرف اشارہ کر دیا, اور جس طرف آقا کی انگلی اٹھ جائے, آئے مدینے میں قدم رکھا یثرب تھا, مدینہ بنا دیا, انگلی اٹھے گی, انگلی ایک انگلی, خدا کی قسم حشر میں ایسے چلتی جائے گی, اللہ جنت دیتا جائے. اے بادلو ہم پہ نہ برسو, اے بادلو ہم پہ نہ, ایسے میرے آقا, اے بادلو ہم پہ نہ برسو, مدینے کے ارد گرد برسو. حکم دیکھیں, یہ نہیں فرمایا بارش بند ہو جاؤ, اے بادلو ہم پہ نہ برسو, مدینے کے ارد گرد. صحابہ کہتے ہیں اللہ کی عزت کی قسم, جدھر میرے مصطفیٰ کی انگلی جا رہی تھی ادھر بادل پھر رہا تھا, ادھر بادل گھوم رہا تھا پھر دائرہ بن گیا, جدھر میرے مصطفیٰ کی انگلی گئی دائرہ بن گیا, اور مدینے کے باہر پہاڑوں پر بارش رہی, مدینے میں رک گئی. اللہ, اب مجھے ایمانداری سے بتائیں, آپ سامنے بیٹھے ہیں, ذوق ملا ہے, دل تازہ ہوا ہے, تازو کے پاس بیٹھے, تازو کے پاس بیٹھے, جو حضور سے عشق کا سودا لے کے دے رہے ہیں, عشق کا سودا لے کے دے رہے ہیں. آخری بات پھر میں اینڈ اس پہ کر رہا ہوں, ابتدا بھی حضور کی آل سے اور انتہا بھی حضور کی آل پہ, بڑا ذوق چاہتا ہوں آپ کا, بڑا ہی ذوق چاہتا ہوں, بڑا ہی, اور مجھے کبھی ڈیوائڈیڈ نہ کرنا,
یہ اس طبقے کا ہے, یہ اس طبقے کا ہے, یہ اس طبقہ ہے, میں ان کے طبقے کا ہوں, بس ختم. یہ میری ڈیوٹی ہے کہ میری آل کے, میرے اصحاب کے اور میرے ترانے کا قبر میں آ, پھر دیکھا جائے, پھر دیکھا جائے. میرے آقا تاجدار مدینہ ذوق میں سننا ہے, ذوق میں بڑی پیاری بات دے رہا ہوں اور بڑا ہی پیارا نقطہ ہے. قسم خدا کی جب میں نے مطالعہ کیا نا, میری اپنی طبیعت غیر ہوتی ہے, اور میرے والد صاحب کہتے تھے پتر جس طرح مطالعہ کرو اپنی طبیعت غیر ہوتی ہے نا, پھر جب بیان کریں گا اگلیاں دی غیر ہوگی, اگلیاں دی غیر ہوگی, اگلیاں دی غیر ہوگی. ایک بیماری ہوتی ہے, ایک بیماری ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں ڈاکٹر کہ اس کو بند کر دیں, یہ دوسرا اسے ملے گا تو اس کو بھی افیکٹ ہے. یہ بیماری ہے عشق, ایک ایسی بیماری ہے آئے جس تک چڑھ جاتا ہے نا, اگلے نو چاڑ دے. کچا رنگ للاری والا چڑھتا لینا رہتا عشق مصطفیٰ دا, رنگ چڑھیا پھر نہیں لینا. جس پر آقا کا رنگ چڑھ جائے نا, سبز رنگ وہ نہیں اترتا, اس زبانوں میں بھی نظر آتا ہے کہ یہ آقا کا غلام ہے. میرے آقا اپنی بیٹی کے گھر گئے, کون ہے بیٹی؟ طیبۃ طاہرہ ساجدہ ماجدہ فاطمۃ الزہرا. گھر گئے, ملے, بیٹھ گئے, امام حسن آئے اور امام حسین آئے, اور ایک نے میرے آقا کی زلفے پکڑ لی, دوسرے شہزادے نے میرے آقا کی داڑھی پکڑ لی. یہاں پر اگر میں خطاب کر رہا ہوں نا, میرا اپنا خون آ جائے نا تو میری داڑھی میں ایسے کر دیتے, چل تو خیر ہے, اور غیر آئے تو شاید میرے کو بیٹے کیا کر رہے ہیں. قربان جاؤں آقا کی حکمت پر, ایک نے داڑھی پکڑ لی یہاں سے ایسے, ایک نے زلفیں پکڑ لی, تصور میں ڈوب جائیں اور آقا ایسے سر رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, داڑھی سے کھیل رہے ہیں, زلفوں سے کھیل رہے ہیں, داڑھی سے کھیل رہے ہیں, زلفوں سے کھیل. اب داڑھی آگے پیچھے ہو گئی ہوگی, داڑھی مبارک آگے پیچھے ہو گئی ہوگی, زلفیں بھی بکھر گئی ہوں گی. ادھر سے حضرت علی شیر خدا آئے, تصور میں چلے جائیں, تصور آگے, اور آتے ساتھ ہی فرمایا اے حسن, اے حسین, کیا کر رہے ہو, کیا کر رہے ہو؟ تھوڑے سے غصے میں کہا کیا کر رہے ہو؟ اللہ کے نبی, اللہ کے پیارے, داڑھی کو کیا کیا ہے اور زلفوں کو کیا کیا ہے؟ میرے آقا نے فرمایا علی, ان کو کچھ نہ کہنا, علی ان کو کچھ نہ کہنا. یہ پیار محبت ہے, یہ میں جو غصے میں بول رہا ہوں ایسا نا میرے آقا نے بولا, یہ پیار. علی ان کو کچھ نہ کہنا, حسن میری زلفے ہیں, حسین میری داڑھی. بات ختم نہیں ہوئی, پہلے سبحان اللہ کی ہے. حسن میری زلفے ہیں, حسین میری داڑھی. آج تلی کہتے ہیں میرے دل میں خیال ہے آج میں بھی پوچھ لوں میں کون ہوں. میں قربان جاؤں آج تلی کی شان پر, اور جب کیفیتیں بننے پہ آئیں گا کہ آقا کی بارگاہ کے سودے ہیں. آج تلی فرماتے ہیں میں نے پوچھا یا رسول اللہ میں کون ہوں, فرمایا اے علی تو میرا سر ہے, فاطمہ میرا جگر ہے, تکبیر کیا حسن میری زلفے, حسین میری داڑھی, علی میرا سر اور فاطمہ میرا جگر ہے. اب مجھے ایمانداری سے باپ بتاؤ, یہ چارے کھڑے ہو تو میرے مصطفیٰ بنتے ہیں. اے اللہ رب العزت, اے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں, اے اللہ رب العزت اپنے اس حبیب کا غلام رکھنا, اے اللہ رب العزت ان کے صدقے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام, اے اللہ حضور کی آل سے, حضور کے صاحب سے محبت نصیب, اے اللہ رب العزت جتنے یہاں پر بیٹھے ہیں ان کے صغیر کبیر گناہ معاف, ان کے گھروں میں رحمتیں اور برکتیں نازل. یا میرے مالک کبھی بھی ہمیں یہ توفیق نہ دینا کہ تیرے حبیب کے مقام کو تولیں, اللہ یہ توفیق دینا کہ حبیب کی صفتیں بولیں, حبیب کی صفتیں بولیں, حبیب کی صفتیں بولیں. اور جب مولا قیامت کا دن ہو حضور دیکھیں اور دور سے کہہ دیں ادرا ادرا, پیچھے سے بلا کے سامنے کھڑا کر کے دکا دے کے جنت میں ڈال. یا اللہ ایسے ہی کرنا, سب کی کیفیت بنی ہوئی ہے یا اللہ, ان کی روحانی بیماریاں, جسمانی بیماریاں یا اللہ, یا اللہ اس ایٹن روڈ سے حضور کے عشق کی خوشبو, حضور کی آل کی خوشبو, حضور کے اصحاب کی خوشبو آئے. یا اللہ ہمارے اندر سے نفرتیں نکال دے اور محبت ڈال دے. یا اللہ یہ ہریالی ہمارے دل پر ہریالی کر دے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.